الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. میرا نام محمد سجاد عطاری المدنی ہے. الحمدللہ 1996-97 میں مجھے درس نظامی میں داخلے کی سعادت حاصل ہوئی اور 2003 میں الحمدللہ دعوت اسلامی کے جامعۃ المدینہ سے فراغت ہوئی اور 2003 کے بعد پھر دارالافتاء میں تدریب کا سلسلہ شروع کیا, افتاء میں داخلہ ہوا اور اب الحمدللہ میں نائب مفتی کی حیثیت سے دارالافتاء اہل سنت کے شعبہ افتاء مکتب میں کام کر رہا ہوں. اللہ تعالیٰ کا کرم ہے اور میرے لیے سعادت کی بات ہے کہ مجھے جامعۃ المدینہ میں داخلہ ملا اور جامعۃ المدینہ کے داخلے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے مجھے جو کچھ بھی حاصل ہوا یہ سب جامعۃ المدینہ والوں کا اور دعوت اسلامی کا میرے اوپر احسان ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ علم و عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی الامین وصلی اللہ علی محمد.